बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको अपने चैनल JNN में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किरायादारी एक्ट जो है वो क्या है। किरायादारी एक्ट जो है वो अरसा दराज से नाफिजुल अमल है, लेकिन 2012 और 13 में इसमें तरमीम करके असर नौ जो है वो नाफिज किया गया है। पहले ये होता था कि मालिक मकान या मालिक दुकान जो उस प्रॉपर्टी का मालिक है वो अपनी प्रॉपर्टी जो है वो रेंट पे दे दे और एक एग्रीमेंट तहरीर कर लिया जाता था कि इतना किराया होगा, इतने अरसे के लिए है, और उसमें ज़्यादातर 11 माह की तहरीर की जाती थी और वो अनरजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता था। एक्ट 2012 और 13 किरायादारी जो है इसमें पाबंद किया गया है मालिक मकान को, मालिक दुकान को, गोदाम का मालिक हो उसको और किराएदार को कि वो लाजमी जो है वो अपना किराया नामा जो है वो रजिस्टर्ड करवाएगा। वो रजिस्टर कहाँ पे करवाएगा? इस कानून के मुताबिक जो सिविल अदालत है ज़िले की, जिसको जो है रेंट रजिस्ट्रार कहा जाता है, वो इख्तियारात दे दिए गए हैं कि वहाँ जाके जो है वो मालिक मकान और किराएदार अपना किरायानामा जो अपना एग्रीमेंट है उसको रजिस्टर्ड करवाएंगे और उसके बाद फिर उसकी कानूनी हैसियत होगी। पहले ये था कि वो ज़रूरी नहीं था, लेकिन इस कानून के मुताबिक जो है किरायादार और मालिक मकान को पाबंद किया गया है कि वो रेंट रजिस्ट्रार जो है उसके पास रजिस्टर करवाएगा। अब बहुत से दोस्तों के ज़हन में ये बात आती होगी कि रेंट रजिस्ट्रार जो है वो कहाँ पे होगा, वो कौन सी अथॉरिटी होगी। उसके लिए मैं गुजारिश करूँगा कि रेंट जो है रजिस्ट्रार, ये अदालत, ये हुकूमतें वो वक्तन फ़वक्तन मिजाज अथॉरिटी को इख्तियारात देती हैं, अपॉइंट कर देती हैं कि इस कानून के मुताबिक ये इख्तियारात फलां ऑफिसर जो है वो इस्तेमाल करेगा। अब जैसा कि आपको मालूम है कि एक सिविल जज होता है, अब आम फहम में तो वो उसको कहते हैं अपनी सिविल है। तो सिविल जज का मतलब ये है कि हाई कोर्ट ने उसको ये इख्तियार दिया हुआ है कि वो दीवानी मुकदमात यानी कि ज़मीनों के मामलात के तमाम केसेस की वो समाअत करता है, और उसके साथ जब उसको इख्तियार दे दिया जाता है मजिस्ट्रेट का, तो जितनी FIR होती हैं उसकी वो समाअत करता है। यानी कि एक जो सिविल जज है वो एक टाइम में ज़मीन के भी केस देख रहा होता है और साथ जो है फौजदारी मुकदमात भी। और जब फौजदारी मुकदमात हो गए तो हम ये कहेंगे कि वो मजिस्ट्रेट की अदालत है, और ज़मीनों के जो मुकदमात होंगे हम कहते हैं कि वो सिविल जज है। और जब हाई कोर्ट उसको एक्स्ट्रा फैमिली अदालत के इख्तियारात भी सौंप देती है तो वो फिर हम कहते हैं कि फैमिली जज है। इसी तरह हाई कोर्ट और हुकूमत जो है वो जब इख्तियारात ट्रांसफ़र करती है तो ये रेंट रजिस्ट्रार जो है ये सिविल जज को ही अपॉइंट किया गया है, और मोस्टली जो है वो सीनियर सिविल जज को ये इख्तियारात सौंपे गए हैं। तो वो एक जो जज है वो सिविल जज भी है, मजिस्ट्रेट भी है, फैमिली जज भी है और रेंट रजिस्ट्रार भी है। और उस ज़िले की जो सीनियर सिविल जज होगा उसके पास ये रजिस्ट्रेशन होगी किरायादारी मुआहदे की। अब उसमें किरायादारी मुआहदा जो है उसमें क्या क्या चीज़ों का होना ज़रूरी है? उसमें मालिक जो है उसका एड्रेस होगा, उसके बाद जो किराएदार है उसका एड्रेस होगा, और उसमें किराया जो है
وہ تحریر کیا جائے گا کہ پر منتھ جو ہے وہ میں کرایہ اتنا ادا کروں گا، نمبر 1۔ نمبر 2، کرایہ ہر مہینے کی 5 تاریخ کو یا 10 کو، جو وہ میوچل اپنا طے کر لیں اس کے مطابق وہ تحریر ہوگا۔ اس کے بعد سالانہ جو ہے وہ کتنے پرسنٹ کرایہ داری میں اضافہ کیا جائے گا، وہ بھی میوچل ہو جائے گا کہ 10%، 15%، 20%، 30%، جتنا بھی وہ آپس میں ان کا ایگریمنٹ ہوگا وہ تحریر ہوگا۔ اور آخر میں یہ ہوگا کہ یہ جو کرایہ داری ہے معاہدہ یہ کتنے سالوں کے لیے ہوگا، 1 سال کے لیے، 2 سال کے لیے، 3 سال کے لیے، 5 سال کے لیے، جتنے عرصہ کا وہ ایگریمنٹ جب وہ فریقین طے کریں گے وہ بھی تحریر ہوگا کہ 5 سال کے لیے کرایہ داری جو ہے۔ اور اس میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تحریر ہونا چاہیے کہ کرایہ داری جو ہے وہ مالک جو ہے کن صورتوں میں وہ خالی کروا لیں، وہ ٹرم اینڈ کنڈیشن، وہ شرائط بھی تحریر ہوں گی۔ اور مالک جب خالی کرواتا ہے پراپرٹی تو وہ کیا طریقہ کار اپنائے گا کہ کتنے مہینے پہلے نوٹس دینا چاہیے، وہ میوچل جو ہے وہ طے کر لیا جائے گا۔ اسی طرح جو کرایہ دار ہیں اس کی طرف سے بھی ہوگا کہ اگر یہ اس معاہدہ جو 5 سال کا کیا ہے یا 3 سال کا کیا ہے تو اس کی جو سے پہلے جب وہ اس کو جو ہے وہ خالی کرنا چاہتا ہے تو وہ کتنا عرصہ قبل جو ہے 1 ماہ، 2 ماہ، 3 ماہ وہ مالک مکان کو آگاہ کرے گا، یہ بھی تحریر ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی ریپیئرنگ ہے، جو بل ہیں، اس کا بھی تحریر ہونا چاہیے کہ یہ کون ادا کرے گا۔ کرایہ دار کے لینے سے پہلے جو ڈیفالٹ ہے اس کا ذمہ دار مالک ہوگا اور بعد میں جو ہے وہ کرایہ دار ہوگا۔ تمام ڈیو جو ہے وہ کرایہ دار جب چھوڑے گا تو کلیئر کر کے چھوڑے گا۔ اگر بلڈنگ میں کوئی نقصان کرتا ہے تو اس کے بابت بھی وہ تحریر ہوگا۔ یہ ساری تحریر ہونے کے بعد آپ جو ہے رینٹ رجسٹرار کے پاس جائیں گے، وہ بیانات لکھنے کے بعد آپ کا وہ ایگریمنٹ رجسٹرڈ کر دے گا۔ اب اس میں جو قانون ہے کرایہ داری، اس میں مزید ترمیم یہ ہوئی ہے کہ اگر ایک مالک مکان ہے اور ایک جو کرایہ دار ہے، انہوں نے کرایہ داری قانون کے مطابق رجسٹر نہیں کروایا، اس کا جو ہے کیا افیکٹ پڑیں گے۔ جب ان کا آپس میں ڈسپیوٹ بن گیا ہے، جھگڑا بن گیا ہے، تو وہ جب جائے گا عدالت میں تو عدالت سب سے پہلے جو رجسٹرار جو ہے، رینٹ رجسٹرار جو ہے، وہ پوچھے گا کہ آپ نے پہلے رجسٹر کروایا ہے کرایہ داری۔ اگر مالک جاتا ہے تو وہ کہے گا نہیں، تو وہ پھر اس وقت تک اس مقدمے کی سماعت نہیں ہو سکتی جب تک مالک مکان جو ہے، مالک دکان جو ہے، وہ سالانہ جو کرایہ لے رہا ہے اس کا 10% جو ہے وہ کورٹ میں جمع کروائے گا، بطور جرمانہ آپ سمجھ لیں، بطور ہرجانہ آپ سمجھ لیں۔ اس کے بعد اس کا جو دعویٰ ہے، جو اس کا مقدمہ ہے، وہ قابل سماعت ہوگا۔ اس کے بعد رینٹ رجسٹرار اس پہ اپنی سماعت کرے گا، یعنی کہ آگے وہ کارروائی کرے گا قانونی، جو قانون کے مطابق پروسیجر دیا گیا ہے۔ اسی طرح اگر کرایہ دار جو ہے وہ جب عدالت میں جاتا ہے تو عدالت سب سے پہلے یہ پوچھے گی کہ آپ نے جو ہے وہ کرایہ داری جو ایکٹ ہے آپ کے پاس ہے، رجسٹر کروایا ہے۔ وہ نہیں کروایا ہوگا تو وہ سالانہ جو کرایہ دیتا ہے اس کا 5% جو ہے وہ بطور ہرجانہ، بطور جرمانہ جو ہے وہ عدالت میں جمع کروائے گا۔ اس کے بعد اس کا موقف سنا جائے گا اور اس کے مطابق جو ہے فردر آگے کارروائی کی جائے گی۔ ناظرین، جن دوستوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ وہ جلدی سے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں جن میرے دوستوں کو مزید معلومات کی فراہمی کے لیے کچھ ہدایات کی ضرورت ہے تو ہم حاضر ہیں۔ میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہے اور کمنٹس میں بھی آپ رائے لے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم آپ کی رہنمائی کے لیے حاضر ہیں۔ اللہ حافظ۔